اتنی ٹھاٹ ہے کہ اگر کسی ماری نہیں پانی پیو اور کوسی نہیں پیو اسی کپڑے لا کے پھیرتے پائے ہیں تسی کانی ملیٹی کھلے ہو ہاتھ ملیٹی کھلے ہو تو بوڑی کو چاہتا کہ اس نے میرے اتنا ہتا گیا اس نے کپڑی نہیں سہی ہو پتنا کو دو میں اسے تو کپڑے لا کے نہیں کھلو سکتے ہو تو صرف یار تاڑی کا مار دیتی کرو بڑے کو کی چیز اسی لائے صرف تاڑی مار دیتی دعا کرتی ہو مہربانی ماشاءاللہ اتنے پیارے مہمان آئے بیٹھے ہیں اتنی اچھی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے کل بھی میں تھا کہنا کہ ہور پلے رہی ہے اس سے تو اچھو بکرا کہ میں جڑ دے پایا اس لیے میاں صاحب کی وقت ملے بس
Thank you.